مکمل غذا ہے، لبن کہتے ہیں۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دودھ بہت پسند تھا، اور دودھ میں شفا بھی ہے، غذا بھی ہے۔ محدثین کہتے ہیں کہ دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی سبھی چیزیں مفید ہیں۔ دودھ انسان کو مکمل طاقت دیتا ہے۔ ہم کمزوری سے طاقت کی طرف جاتے ہیں جب ہم دودھ کا استعمال کرتے ہیں۔ اور دودھ کے بارے میں قرآن مجید میں ذکر ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دودھ پیا، اور دودھ پینے کے بعد یہ دعا بھی مانگی، اللہم بارک لنا فیہ وزدنا منہ۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فَإِنِّي لَعَلَمُ مَا يَجْزِي مِنَ الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ إِلَى اللَّبَنِ، میں دودھ کے علاوہ ایسی کوئی چیز نہیں جانتا جس کے اجزاء بیقوت کھانے اور مشروب کا کام دے سکیں۔ یعنی دودھ مشروب بھی ہے اور غذا بھی ہے۔ سبحان اللہ۔